अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। थोड़ी देर बाद वो गुलाम करीबन भागता हुआ वापस मलका बदर मुनीर के पास लौटा। उसके चेहरे पर हवाएं उड़ रही थीं। मलका बदर मुनीर का दिल उसकी सूरत देखते ही बैठने लगा। उसने खुद को संभालते हुए तेज लहजे में दरियाफ्त किया तो वो गुलाम हाँफता हुआ बोला कि सुल्तान मलिकुल मुइज़ पर दौरान गुस्ल 5 कनीज़ों ने हमला कर दिया और बेखबरी के आलम में उनका रिश्ता ही मुनक़ते कर दिया। खून ज़्यादा बह जाने के बायस वो इंतकाल फरमा गए हैं। तमाम कनीज़ों को गिरफ्तार कर लिया गया है और उन्होंने मलका शजरतुद्दहर पर इस हरकत की जिम्मेदारी ऐद की है। मलका बदर मुनीर लोलो ये सुनकर सख्ते के आलम में आ गई थी। उसे ऐसी तवक्को नहीं थी कि कनीज़ों के जरिए सुल्तान मलिकुल मुइज़ पर कतलाना हमला किया जाएगा। मलका शजरतुद्दहर का नाम सुनते ही जैसे उसे होश आ गया। वो खूंखार लहजे में गुर्रई और मलका शजरतुद्दहर को हिरासत में लेने का हुक्म दिया। अभी फिक्र उसके मुंह में ही थे कि एक कनीज ने आकर उसे मलका शजरतुद्दहर की गिरफ्तारी की इतला दी। ममलूक उमरा मलका शजरतुद्दहर से हमदर्दी रखते थे, मगर वो अपने कबीले के किसी भी फर्द पर किसी ऐसे हमले को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। मलका शजरतुद्दहर का इरादा सुल्तान मलिकुल मुइज़ को कत्ल करने का नहीं था, बल्कि वो उसे नामर्द बना देना चाहती थी। जिस मर्दानगी की तरंग में आकर वो उसे छोड़कर मलका बदर मुनीर की जुल्फों का कैदी बन गया था, मगर वो सदमे और ज़्यादा खून बह जाने के बायस रबीउल अव्वल 655 हिजरी में इस दार फ़ानी से रुखसत हो गया। वो सिर्फ 7 बरस तक बलाद मिस्र पर हुकूमत कर पाया था। उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि बलाद शर्क़ और शाम भी उसकी हदूद सल्तनत में दाखिल हो जाते, मगर वो अपनी ख्वाहिश की तकमील से पहले ही यह दुनिया छोड़ गया। मलका शजरतुद्दहर को इकबाल जुर्म पर कला के जिंदा खाने में धकेल दिया गया और एक रात मलका बदर मुनीर की वफादार कनीज़ों ने अपनी मलका की हिदायत पर जिंदा खाने पहुंचकर लकड़ी के जूतों से उसे इतना ज़दोकोब किया कि उसका सर पाश पाश हो गया। जिंदा खाने के पहरेदार चुपचाप खड़े ये तमाशा देखते रहे। मलका शजरतुद्दहर जिसने अपनी काबिलियत और जहानत से बेशुमार लोगों के दिल जीत लिए थे, अपने दूसरे शौहर की हलाकत के कुछ ही दिन बाद दर्दनाक मौत के घाट उतर गई। मलका बदर मुनीर लोलो के हुक्म पर उसकी लाश को कले की खंदक में फेंक दिया गया ताकि चीलें और कौवे उसकी लाश नोच खाएं। ममलूक उमरा को जब मलका बदर मुनीर की हरकत का इल्म हुआ तो उन्होंने किसी किस्म के रद्द अमल का इजहार नहीं किया, बल्कि कुछ अफराद ने किसी कदर मुसरत ज़हर की। अमीर फारिसुद्दीन अख्तई को जब मलका शजरतुद्दहर के अंजाम की खबर हुई तो वो काफ़ी देर तक सख्ते के आलम में खामोश बैठा रहा। उसे मलका शजरतुद्दहर से वालेहाना चाहत थी। वह उसे निहायत मोहतरम ख्याल करता था, हालांकि उसने सुल्तान मलिकुल मुइज़ को कत्ल कराया, मगर वह इस मामले में सुल्तान मलिकुल मुइज़ को ही मुजरम गर्दानता था। उसने अपने रफ़्क़ा को गैरत दिलाई और मलका शजरतुद्दहर के बलाद मिस्र पर सनात को जिता कर ये कहा कि उसे बेगौरो कफन पड़ा रहने देना करीने इंसाफ नहीं है। अगर उसने कोई जुर्म किया था तो उसे उसकी सज़ा भी इसी दुनिया में मिल चुकी है, इसलिए खौफ खुदा करते हुए हमें अपना फ़र्ज़ निभाना चाहिए। वह उनको साथ लेकर कला में पहुंचा और मलका शजरतुद्दहर की मसकशुदा लाश को खंदक में से निकाला और उसे कफन देकर उसकी तामीर करदा एक मस्जिद के इहाते में दफन कर दिया गया। मलका शजरतुद्दहर नहायत दीनदार और फ़हम व फरासत के ज़ेवर से आरास्ता खातून थी। उसे कई बार हज की सआदत नसीब हुई। उसने खाना काबा के लिए गिलाफ खुद अपने हाथों से तैयार किया था। इस काम में तमाम शाही कनीज़ें उसके साथ काम करती थीं। उसका तैयार करदा गिलाफ जब खाना काबा पर चढ़ाया गया तो बलाद मिस्र के लोगों ने इसे अपने लिए बहुत बड़ा एजाज़ तस्वुर किया और फिर उस दिन से हर साल गिलाफ काबा मिस्र से ही तैयार करके लाया जाने लगा। सुल्तान मलिकुल मुइज़ जाशनगीर ऐबक को बाबुल नसर के बहर शम्सुद्दौला नामी कब्रिस्तान में दफन किया गया। नाजरीन, मतीउद्दीन ने अपने बाप नूरुद्दीन के आने से पहले यागी को रुखसत कर दिया था। मतीउद्दीन जानता था कि अगर उसके बाप ने यागी की हालत देख ली तो उसे समझाना दुश्वार हो जाएगा। यागी जब होश में आया तो उसने खुद को मतीउद्दीन के पास पाकर हैरत का इजहार किया था। मतीउद्दीन ने उसे ज़रा महसूस नहीं होने दिया कि वो आलम मदहोशी में क्या कुछ कहता रहा है। सिर्फ कौनई खान के बेटों के हवाले से मतीउद्दीन ने उसे इतना ज़रूर कहा था कि वो नशे में इतना बह गया था कि उन्हें गाली गलौज से नवाजता रहा। यागी नादिम होकर वहाँ से चला गया। मतीउद्दीन अंधेरा फैलने के बाद यही सोचता रहा
کہ اسے قبیلہ سرخ غر کے بارے میں کیا لائحہ عمل اپنانا چاہیے۔ کافی سوچ بچار کے بعد ایک منصوبہ اس کے ذہن میں آ ہی گیا۔ نور الدین رات کے پہلے پہر میں لوٹ آیا۔ فائناجو خان اس کے ہمراہ تھا۔ متی الدین نے آتے ہی دریافت کیا کہ وہ لوگ اسے کچھ بتائے بغیر کہاں چلے گئے تھے۔ نور الدین نے چند مغول امراء کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا، وہ حال ہی میں دیر اسلام میں داخل ہوئے ہیں، انہیں آداب مسنونہ سکھانے میں ذرا دیر ہو گئی۔ میں تو پہلے ہی لوٹ آنا چاہتا تھا، مگر انہوں نے کھانے کا انتظام کر ڈالا، اس لیے مجھے وہاں رکنا پڑا۔ دوسرا فائناجو خان گھر میں بیکار بیٹھا اکتاہٹ کا شکار ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ اسے بھی ساتھ لیے چلتا ہوں، اس کا دل بہل جائے گا۔ جب سے سرائے آیا ہے گھر کا قیدی بن کر رہ گیا ہے۔ فائناجو خان نے اس اسنا میں ایک زوردار ڈکار لی تو متی الدین آنکھیں نکال کر اسے دیکھنے لگا۔ فائناجو خان اپنی حرکت پر جھمرے کی بجائے بے ڈھب انداز میں ہنسنے لگا۔ نور الدین بھی مسکرائے بنا نہ رہ سکا۔ موٹے، متی الدین تیز لہجے میں بولا، اگر تو خوراک سلیقے سے ہضم نہیں کر سکتا تو کیا ضرورت تھی اتنا زیادہ ہڑپ کرنے کی؟ جاودانی آسمان کی قسم، میں تو ابھی بھوک چھوڑ کر آیا ہوں۔ فائناجو خان معصومیت سے بولا، مجھے لگتا ہے کہ تو سرائے کا اناج ایک دن ضرور ختم کر ڈالے گا۔ اپنی گوگل کو چھانٹ لے ورنہ پچھتائے گا۔ دیکھو بابا، فائناجو خان شکوہ کرتا ہوا بولا، آج پھر یہ میرے پیٹ کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ خود اس کا پیٹ تو لومڑی کی مانند پسلیوں میں دھسا پڑا ہے۔ کیا کہا؟ مجھے لومڑی کہا؟ متی الدین اس کی جانب لپکا، مگر دوسرے ہی لمحے وہ زمین پر منہ کے بل گر پڑا۔ جوش میں خود اس کا اپنا پاؤں قلین میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ فائناجو خان اس کی حالت دیکھ کر کہے لگانے لگا۔ نور الدین نے دونوں کو بظاہر ڈانٹ کر اندر کی راہ لیا، حالانکہ وہ بھی زیر لب مسکرا رہا تھا۔ نور الدین کے اندر جاتے ہی متی الدین تیزی سے سیدھا ہوا اور فائناجو خان کو کھینچتا ہوا گھر سے باہر نکال لایا۔ فائناجو خان اس کی اس عجیب حرکت پر حیرت و پریشانی سے اس کی صورت دیکھنے لگا۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ فائناجو خان ہڑبڑا کے بولا، بے فکر رہو، تو میں اپنے گھر سے نکلنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ متی الدین نے اسے تسلی دی، اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ میں تمہارے نکال باہر کرنے سے تمہارا گھر چھوڑ جاؤں گا۔ یہ سب چھوڑو، میری بات غور سے سنو، جس کے لیے میں تمہیں گھر سے باہر لایا ہوں، خیریت تو ہے؟ فائناجو خان اس کے غیر متوقع پراسرار انداز سے سنجیدہ ہو گیا تھا۔ خیریت بالکل نہیں، میں نے گل وقوز کا پتہ لگا لیا ہے کہ وہ کہاں ہے۔ یہ مرکہ تم نے کب مار لیا؟ آج ہی، مگر اس معاملے کی صورتحال کچھ پیچیدہ ہے، اس لیے مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ وہ دونوں اپنے گھر سے کافی دور نکل آئے تھے۔ فائناجو خان اب اس کے برابر چل رہا تھا۔ میں کیا کر سکتا ہوں؟ فائناجو خان ہاتھ جھٹک کر بولا، تم میرے گھر کے اناج کا بیڑا غرق کر سکتے ہو اور کچھ نہیں کر سکتے۔ متی الدین اس کے انداز سے بگڑتے ہوئے بولا، اس کی تم فکر نہ کرو، بس مجھے بھرتی ہو جانے دو، 1 سال کی تنخواہ تمہاری ہتھیلی پر رکھ دوں گا۔ بڑے کمینے ہو۔ متی الدین اس کی ضرورت سے زیادہ سادگی پر جل بھن گیا۔ میں تم سے ایک سنجیدہ معاملے پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور تم بات کو گھما پھرا دیتے ہو۔ اچھا، غصہ تھوک دو، کہو کیا کہنا چاہتے ہو۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ گل وقوز قبیلہ سرخ غر میں قید کی گئی ہے۔ کونئی خان کو اس کے اور میرے تعلق کی خبر ہو گئی تھی، اس لیے اس نے اپنے سسر کو ہدایت کر دی تھی کہ گل وقوز کا خیال رکھا جائے۔ یہ کونئی خان کون ہے؟ میں نے تمہیں تمام معاملہ کئی بار بتایا ہے، مگر تم پھر مجھ سے کوئی الٹا سوال کر بیٹھتے ہو۔ کونئی خان گل وقوز کا باپ تھا جو قتل ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، تم اس معاملے میں مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ فائناجو خان نے بات کا سلسلہ بڑھایا۔ میں کل بابا سے کہوں گا کہ تم اور میں شکار کے لیے نکلنا چاہتے ہیں۔ ہم شکار کے بہانے قبیلہ سرخ غر کی جانب نکل پڑیں گے، مگر میں تو شکار پر نہیں جانا چاہتا۔ میں تمہارا یہ بڑا سر کسی پتھر سے توڑ کر رکھ دوں گا۔ موٹے، متی الدین غرایا، اگر تم میرے ساتھ نہیں چلو گے تو بابا مجھے تنہا جانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تمہارے ساتھ چلنے پر انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اچھا، تو تم مجھے بطور ڈھال استعمال کرنا چاہتے ہو؟ دوست ہی دوست کے کام آتا ہے۔ کل صبح میں شکار کا ذکر چھیڑوں گا، تمہارا کام صرف اتنا ہے کہ میری تائید کرتے رہنا۔ ٹھیک ہے، کل صبح سوچوں گا۔ متی الدین اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگا، جس پر شرارت امیز تبسم پھیلا ہوا تھا۔ وہ دونوں یوں ہی ہنسی مذاق کرتے کچھ دیر گھومتے رہے اور پھر گھر لوٹ آئے۔
तमाम रात मती उद्दीन कबीला सुरग़र में घुस कर गोल वकूज़ को निकालने की तदबीरें करता रहा। दूसरी सुबह नाश्ते के कुछ देर बाद उसने अपने बाप नूरुद्दीन से शिकार की बाबत ज़िक्र छेड़ दिया। फ़नाजो खान ने भी शिकार पर जाने की ख्वाहिश का इजहार किया तो नूरुद्दीन इनकार न कर सका। उसने उन्हें कई नसीहतें की और 5 रोज़ के अंदर घर वापस लौटने की खसूसी हिदायत की। इजाज़त मिलने की सरशारी में वो दोनों दिन चढ़ने से पहले ही घर से निकल पड़े। यह सिर्फ शिकार की मुहिम नहीं थी, बल्कि इसमें सनसनीखेज़ी की आमेज़श भी उसने महसूस की थी। वो दोनों उसी रास्ते से कोसुरग़र की जानब रवाना हुए जहाँ से मतीउद्दीन पहली बार बरकई खान के हमरा शिकार के लिए रवाना हुआ था। कबीला सुरग़र को सराय से जाने वाला रास्ता दूसरा था, मगर उसके बारे में मतीउद्दीन को आगाही नहीं थी। फ़नाजो खान तो पहली बार इस जानिब आया था, वो रास्तों के बारे में बिल्कुल लाइल्म था। दोनों अपने घोड़ों पर बर्फ़ का मैदान पार करते हुए कोसुरग़र की जानब बढ़ने लगे, जिसके दूसरी जानब दामन में कबीला सुरख़र आबाद था। नाजरीन, बलाद मिस्र के सुल्तान मलिकुल मुइज़ की अचानक मौत ने कारोबार सल्तनत में हलचल सी मचा दी थी। तौरान शाह के कत्ल के बाद से जो अमन बलाद मिस्र में कायम था, वो फिर एक बार ख़तरे से दो चार हो गया था। दरियाए उर्दन के किनारों पर आबाद अयूबी वालियों के दिल में एक बार फिर बलाद मिस्र की अनान संभालने की ख्वाहिश ने सर उठाया। उन्होंने अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान करने के साथ साथ आपस में गठजोड़ शुरू कर दिए कि वो एक दूसरे से बाहम मिलकर बलाद मिस्र के मरकज़ कहरा पर काबिज़ हो जाएं। इन सब अयूबी वालियों में कोई ऐसा फ़र्द नहीं था जिसे अमूर जहाँ बानी और दूर अंदेशी से मिस होता। वो पहले मरहले पर ही झगड़ों का शिकार हो गए। हर अयूबी वाली खुद को सुल्तान तस्वुर किए बैठा था, कोई दूसरे की बालादस्ती कबूल करने पर रज़ामंद नहीं था। बिल आखिर एक अयूबी फरमारवा शहाबुद्दीन अल मलकुल असगर वाली सैदा ने अपनी जमीयत के साथ कहरा का रुख किया। उसके साथ 7,000 सिपाही थे। वो बलाद मिस्र के दारुल हुकूमत पर काबिज़ होने के लिए तनाई मैदान में उतर पड़ा था। उसने चलने से पहले तमाम अयूबी रिश्तेदारों को हमरा चलने की दावत दी, मगर किसी के कान पर जू नहीं रेंगी। वो उसकी इताअत कबूल करने को तैयार नहीं थे। रबीउल अव्वल के आखिरी अशरे में वो तेज़ रफ्तारी से सफ़र करता हुआ काहिरा के बाहर पहुँचने में कामयाब हो गया। उसने पड़ाव डालकर मिस्री उमरा को मुलाकात के पैगाम भिजवाए। सुल्तान मलिकुल मुइज़ की वफ़ात के बाद मजलिस इंतखाब के इजलास कई दिनों से जारी थे। कोई ऐसा नाम अभी तक सामने नहीं आ पाया था जिसे बतौर सुल्तान कबूल कर लिया जाता। ममलूक उमरा का एक तबका अमीर फ़ारसुद्दीन अख्तई को सिपा सलार आला के साथ साथ सुल्तान बनाने का ख्वाहिशमंद था, जबकि मिस्री उमरा और ममलूक उमरा का दूसरा तबका वरासत को ज़्यादा अहम करार दे रहा था। उसका ख्याल था कि सुल्तान मलिकुल मुइज़ के साथ ज़्यादती हुई है, इसलिए उसका हक उसके कमसिन बेटे को मिलना चाहिए। अमीर फ़ारसुद्दीन अख्तई अमूर हुकूमत में दिलचस्पी नहीं लेना चाहता था। वो सिपाही था और ख़ुद को मैदान जंग का एहल करार देता था। जब मजलिस इंतखाब तक वाली सैदा मलिकुल असगर की आमद की खबर हुई तो उन्होंने सुल्तानी के कज़िये को जल्द अज जल्द निपटाने का फ़ैसला किया। उन्होंने अमीर फ़ारसुद्दीन अख्तई को तलब करके उससे आखिरी बार राय दरियाफ्त की। उसने साफ अल्फाज में उन्हें मना कर दिया। शाम होने से पहले 27 रबीउल अव्वल को सुल्तान मलिकुल मुइज़ के कमसिन बेटे नूरुद्दीन को मलिकुल मंसूर का लक़ब देकर तख्त नशीन कर दिया गया। उसकी उम्र सिर्फ 12 बरस थी। कमसिन सुल्तान का तालिक सैफुद्दीन महमूद कतौज़ी को मुकर्रर किया गया। सैफुद्दीन महमूद कतौज़ी ने कमसिन सुल्तान मलिकुल मंसूर की जानब से पहला हुक्म वाली सैदा की सरगोबी का जारी किया। ममलूक सिपाही बलाद मिस्र के लिए अपनी जानें हथेली पर लिए फिरते थे। उन्होंने हुक्म पाते ही कहरा से बाहर अपनी सफ़ें सीधी कर लीं। शहाबुद्दीन मलिकुल असगर ने जब ममलूक सिपाहियों का सैलाब अपने चारों जाने बिखरा देखा तो वो हिम्मत हार बैठा। कुछ मिस्री उमरा जो कि अयूबी फरमा रवई से वालहाना लगाव रखते थे उसका साथ देने का वादा कर चुके थे, मगर उनकी कोशिशों के आगाज़ से कबल ही बाजी पलट चुकी थी। मलिकुल असगर शहाबुद्दीन ने हथियार डाल दिए और इताअतनामा लिखकर वापस हो गया। ममलूक उमरा ने उसे मुतनब्बे करते हुए इस गलती को आखिरी करार दिया था। वो नाकाम और नामुराद लौटने पर बेहद रंजीदा था। नाजरीन, सहराई गोबी तुर्किस्तान के जनूब में एक वसी रेगिस्तान है जो कि चीन और रूस के दरमियान फैला हुआ है। यहाँ दरों की बहुतात है। पहाड़ी इलाकों में रेगिस्तान की सूरत अरब के रेगिस्तानों से काफ़ी मुख्तलिफ है। मंगोलों के मुख्तलिफ कबीले इस सहरा के मुख्तलिफ हिस्सों में आबाद थे जहाँ पानी के कुदरती चश्मे मौजूद थे।
سلطنت خرزم کے سپہ سالاروں نے ان دشوار گزار علاقوں پر کئی بار چڑھائی کی اور بے شمار منگولوں کو موت کے گھاٹ اتارا۔ منگول پسپائی اختیار کرتے رہے اور بالآخر شمالی ترکستان کے ایک محکم مقام میں پناہ گزین ہو گئے۔ اس مقام کو چاروں جانب سے پہاڑوں نے گھیر رکھا تھا اور صرف ایک داخلی راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ دروں کے درمیان وسیع وادی تھی جسے کاران کہا جاتا تھا۔ یہاں کسی قدر سبزہ بھی موجود تھا جس کے باعث انہیں شکار کے لیے جانور مل جایا کرتے تھے۔ پالتو جانوروں کے لیے خوراک بھی کسی حد تک مہیا تھی، جبکہ انسانوں کے لیے خوراک انہیں باہر سے لانا پڑتی تھی۔ شکاری جانوروں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی کہ ان پر تکیہ کیا جاتا۔ اس مرغزار میں قیام کا باعث ایک بڑا قدرتی چشمہ تھا۔ اس چشمے کو وہ بلیک چاک کے نام سے پکارتے تھے۔ تھوڑے ہی عرصے میں اس مقام میں خیموں کے بجائے کچے مکانات بننے لگے اور یوں بلیک چاک ایک چھوٹے سے شہر کی حیثیت اختیار کر گیا۔ وقت گزرتا گیا اور چنگیز خان کا دور آیا۔ اس نے اپنے وطن سے نکل کر دنیا اسلام کو پامال کیا اور پھر اسی مقام کی جانب لوٹ گیا۔ یہی وہ شہر تھا جہاں سے منگولوں کے غول نکلتے اور مخلوق خدا کو رونتے ہوئے واپس لوٹ آتے۔ خان اعظم منگو خان اسی شہر میں بیٹھا اپنی وسیع و عریض سلطنت کے احکام جاری کیا کرتا تھا۔ اس کے حکم سے جشن کرولتئی منعقد کیا گیا۔ وہ شام بلیک چاک کے لیے بڑی اہم ترین تھی کیونکہ تمام بڑے سردار اور چنگیز خان کے پوتے اور پڑ پوتے وہاں اکٹھے ہوئے تھے۔ منگو خان نے جشن کرولتئی کا افتتاح کیا۔ اس نے منگولوں کے باہمی اتحاد کو ہی تنگری کے سایہ کا نشان قرار دیا۔ اس کے بعد اس نے کئی دوسرے امور پر اپنے نئے احکامات بنائے۔ یہ تقریب منگولوں میں قربت بڑھانے کا ایک بہانہ تھا۔ اپنے خطاب کے بعد اس نے بڑے علو کو روشن کرنے کا اعلان کیا۔ جب تک یہ علو دہکتا رہتا اتنے دن تک یہ جشن جاری رہتا۔ اس کے بعد منگو خان نے ایک مجلس میں شمولیت اختیار کی جہاں دوسرے علاقوں سے آئے ہوئے منگولوں سے حالات و واقعات و مشکلات کا ذکر رہا۔ تمام معاملات سے فارغ ہونے کے بعد وہ اپنے رشتہ داروں کی محفل میں چلا آیا۔ یہاں شراب نوشی عروج پر تھی۔ سب لوگ آگ پر پکنے والے جانوروں کے گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے نوچ نوچ کر کھا رہے تھے۔ منگو خان کی نگاہ برکئی خان پر پڑی تو وہ لمحہ بھر کے لیے بھونچا رہ گیا۔ وہ ان سب سے پرے بیٹھا ان کی حرکات و سکنات دیکھ رہا تھا۔ منگو خان نے اپنے قریبی غلام کو اشارہ کیا کہ وہ اسے بلا لے۔ برکئی خان اپنی طلبی پا کر اس کے قریب چلا آیا۔ اس نے بڑے خان کو احتراماً تعظیم دی۔ میرے چچا کے بیٹے، یہ تم نے کیسی وضع بنا لی ہے؟ قسم جاودانی آسمان کی، تم صورت سے مسلمان دکھائی دیتے ہو۔ منگو خان محبت بھرے لہجے سے بولا، میں خان اعظم کی باریک بینی کی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے صورت سے ہی سامنے والے کا حال جان لیا ہے۔ برکئی خان مؤدب انداز میں بولا، یہ تم نے اچھا نہیں کیا۔ جانتے ہو کہ یہ ساکھ میں اس بارے میں کیا لکھا ہے؟ میں یہ ساکھ سے بہت دور نکل چکا ہوں۔ باتو خان شراب نوشی میں مشغول تھا کہ اس کی نگاہ برکئی خان پر پڑی جو کہ منگو خان کے پاس موجود تھا۔ اس کا دل بری طرح دھڑکنے لگا۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے اس جانب بڑھیا۔ باتو خان کی صورت دیکھ کر منگو خان تیز لہجے میں بولا، باتو خان، مجھے تمہاری خدمات کا اعتراف ہے مگر تمہارے بھائی کا جرم ناقابل معافی ہے۔ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ یہ ساکھ میں تنگری سے غداری کی سزا کیا مقرر ہے۔ آپ حاکم ہیں، یہ ساکھ میں ترمیم کرنے کا آپ کو اختیار ہے۔ یاد کیجئے کہ کویوگ کی وفات کے بعد جب سب لوگ مجھے خان بنانے پر متفق تھے تو میرے اسی بھائی نے آپ کا ہاتھ پکڑ کر اس تخت پر بٹھا دیا۔ میں نے اپنے بھائی کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے آپ کی اطاعت میں کبھی غفلت نہیں کی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ ساکھ میں کوئی تبدیلی کی جائے؟ باتو خان، منگو خان کا چھوٹا بھائی حلو خان کڑکدار لہجے میں بولا۔ وہ اپنے بھائی منگو خان کے چہرے پر بدمزگی دیکھ کر اس طرف نکل آیا تھا۔ وہ باتو خان کا صرف آخری جملہ ہی سن پایا تھا۔ اس کے گونجدار لہجے نے سب لوگوں کی توجہ اس جانب مبذول کرا دی تھی۔ گرما گرم محفل میں گہری خاموشی چھا گئی۔ وہ سب مستفسرانہ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھ رہے تھے۔ باتو خان، حلو خان ٹھیک کہتا ہے، یہ ساکھ میں تبدیلی نہیں کی جا سکتی۔ اگر میں نے ایسا کوئی قدم اٹھا لیا تو آنے والے ہر دور میں یہ کام جاری رہے گا اور پھر ایک دن یہ اپنی اصل شکل سے بہت دور ہٹ چکی ہوگی۔ تمہارے بھائی کے جرم کو تمہاری خدمات کے عوض نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ منگو خان فیصلہ کن لہجے میں بولا، میں پھر بھی خان اعظم سے اس معاملے میں نرمی کی درخواست کروں گا۔ باتو خان کا لہجہ بھر آیا۔ لوگ ابھی تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے تھے
اس لیے انہوں نے خسر پسر شروع کر دی تھی۔ باتو خان علو خان متکبر انداز میں بولا، غلطی کی سزا ہوتی ہے، یہی یہ ساق میں درج ہے۔ اگر تمہارے باپ نے غلطی نہ کی ہوتی تو اسے زہر دے کر ہلاک نہ کیا جاتا، حالانکہ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہمارا دادا سب بیٹوں میں سے بڑھ کر اسے چاہتا تھا۔ جس شخص نے یہ قانون بنایا ہے اس نے اسے اپنے عزیز بیٹے پر لاگو کر کے دکھایا ہے۔ علو خان برکئی خان برداشت نہ کرتے ہوئے بول پڑا، تمیز کی حدود میں رہ کر بات کرنا سیکھو۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ دو بڑے افراد آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، تم بار بار ان کے بیچ میں مداخلت کر رہے ہو۔ خان اعظم، میں درخواست کروں گا کہ آپ اپنے بھائی سے کہیے کہ وہ اپنے الفاظ واپس لے۔ میں اپنے مردہ باپ کے لیے کوئی ناخوشگوار بات برداشت نہیں کر سکتا۔ باتو خان کا لہجہ کافی حد تک سخت ہو گیا تھا۔ باتو خان علو خان استزیہ لہجے میں بولا، میرا نام علو خان ہے اور میرے بدن میں چنگیز خانی خون دوڑ رہا ہے۔ باتو خان اس کی بات پر ہتھے سے اکھڑ گیا۔ اس نے اپنی تلوار نیام کر لی اور تیزی سے اس کی جانب لپکا۔ برکئی خان نے اسے روکنا چاہا مگر وہ اس کے ہاتھ سے نکل گیا۔ منگو خان اپنی جگہ دم بخود رہ گیا تھا۔ باتو خان کی جانب سے اسے کوئی ایسی توقع نہیں تھی۔ معاملہ بگڑتے دیکھ کر کئی افراد بیچ میں کود پڑے۔ علو خان بھی تلوار لہرا کر اسے دعوت مبادرت دے رہا تھا۔ منگو خان نے اسے ڈانٹ کر خاموش کرایا۔ اس نے منہ دوسری جانب پھیر لیا۔ جب دونوں کو خاموش کرا دیا گیا تو دوسرے افراد نے مؤدب انداز میں اصل معاملہ دریافت کیا۔ برکئی خان نے کسی کے بولنے سے پہلے ہی صاف الفاظ میں اعلان کر دیا کہ وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا ہے۔ اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں۔ اگر آپ لوگ میرے اس فعل کو اچھا نہیں سمجھتے تو میں آپ کے ملک کی حدود سے باہر نکل جاتا ہوں۔ سب لوگ اس کی بات سن کر جیسے سکتے کے عالم میں کھڑے تھے۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس مقام پر کیا کہے۔ علو خان کو جب یہ معلوم ہوا کہ وہ مسلمان ہو چکا ہے تو وہ اسے برا بھلا کہنے لگا۔ خان اعظم ایک بزرگ منگول آگے بڑھ کر بولا، آپ یہ ساق پر عمل درآمد کرانے کے پابند ہیں۔ منگولوں کے سب قبیلے اس بات پر متفق ہیں کہ یہ ساق ان کا پہلا اور آخری قانون ہے۔ اب یہ ذمہ داری آپ کے کندھوں پر ہے کہ انصاف سے کام لیتے ہوئے پہل اپنے ہی گھر سے کیجیے۔